زور لاندا بڑے بری طرح پھس گیا جن نئے ویورز نے چینل نو سبسکرائب کرنا اچھے اچھے ویڈیو ملتے رہن گے تھانوں اس چینل تو چیک کرو مکھی موسم بڑا خراب ہو گیا تے اتو مونجی دی فصل بھی خراب ہو رہی ہے دگا جٹی ہو والا تھڑا جٹی ہو غریب ہو اس کو سائیڈ کچا گا سول ولیا تادی مور کوس وا گیا ماں ول دور کڑ لیا چیک کرو ہن زور لواوے گا نو ماڈل نو دا نو ماڈل اللہ نے زور لگنا ہے او بھی نو ماڈل ہے اے بھی نو ماڈل ہے ٹریکٹر او بھی اس کے مالک دا ہی ہے چیک کر چل استاد مار دے سلف لے بھائی سلف آج گیا آ مشین کا ٹائر چل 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 سس کر دیتی